अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज एक बार फिर हम निदा यासर पर ही बात करेंगे कि निदा यासर अपने शो में क्या करती रही है माजी के अंदर, और अब एक नया स्कैंडल उनका सामने आया हज वाला। और माजी में भी ये बहुत कुछ करती रही हैं, तो हम उस मौजू पर आज आपको कुछ बताएंगे कि निदा यासर माजी में और हाल में क्या कर रही हैं, माजी में क्या करती रही हैं और अब हाल में ये क्या कर रही हैं। एक तो इनका ये स्कैंडल सामने आ गया है कि इन्होंने ब्रांड बनाया अपना कि भाई लोगों को, जो अपने रिश्तेदारों को और अपने अजीज़ अकारिब को और दीगर मिलने जुलने वालों को ये दे रही हैं एक तस्बीह, एक उसके अंदर मतलब आब ज़मज़म और छोटा कुरान पाक रख कर सबको दे रही हैं। वो इन्होंने अपने नाम के साथ ब्रांड बनाकर सबको दे रही हैं। तो ये इतनी हज की मतलब वो कर रही हैं पब्लिसिटी कि हमने तो आज तक किसी हाजी को ऐसा करते हुए नहीं देखा जैसे ये मियाँ बीवी दोनों कर रहे हैं। और इंतहाई लोग इनको जलील ख्वार कर रहे हैं, फिर भी ये दोनों मियाँ बीवी बाज नहीं आ रहे। हर रोज़ एक नई नई बात बताते हैं आकर कि हमने हज पर ये किया, हमने हज पर वो किया। और इसी तरह सारम बरनी थे जो कि अभी अरेस्ट है और उन पे एक मुकदमा चल रहा है कि वो बच्चे बेचते हैं और मतलब मुख्तलिफ कामों में वो मुलव्विस रहे हैं, उनके बारे में केस चल रहा है और वो इस वक्त अरेस्ट है। वो इनके शो में आके फेक शादियां कराया करते थे। उनके भाई इंसार बरनी ने ये नया इंकशाफ किया है कि निदा यासर यहाँ पर फेक शादियां कराया करती थी पैसे लेकर। 10-10 लाख ये इंसार बरनी से लिया करती थी और यहाँ पर फेक शादियां कराती थी। और मैंने खुद 7 शादियां ख़त्म कराई हैं जो कि फ़ेक थी। और ये झूठ बोल बोल कर यहाँ पर यतीम बच्चियाँ हैं, लावारिस बच्चियाँ हैं, इनका आगे पीछे कोई नहीं है और हम लोग इनकी मदद कर रहे हैं, इनकी शादियाँ कर रहे हैं ताकि ये अपने घरों में खुश और आबाद रहें। जबकि ये मुकम्मल झूठ बोलती रही हैं और अब इनका पर्दाफाश हो गया। लोग इनको बहुत ज़लील व ख्वार कर रहे हैं कि निदा यासर इस काम में भी मुलव्विस रही हैं। हज का तो इन्होंने जो कर रही हैं वो सबके सामने ही है। इंसार बरनी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये यहाँ पर सब होता रहा है। सारम बरनी के तुफैल यहाँ पर शादियाँ होती रही हैं और वो फेक शादियाँ थी सब, उसमें कोई भी सच नहीं था और कोई वो बातें जो यहाँ पर होती रही हैं वो कोई भी हक़ाइक़ पर मबनी नहीं थी। तो निदा यासर का यहाँ भी ये झूठ पकड़ा गया है। अभी केस चल रहा है, इन्वेस्टिगेशन जारी है। सारम बरनी तो खैर अरेस्ट है और उन पर तो बेशुमार इल्ज़ामात हैं जिनमें ये फेक शादियाँ कराने का भी इल्ज़ाम है। और वो निदा यासर के शो में हुई हैं सब शादियाँ। तो ये जो यहाँ पर 52 साल बुढ़िया काम करती रही है और बनती ये 16 साल की कन्हैया है कि मैं बहुत छोटी लड़की हूँ और मैं ये कर दूँ और वो कर दूँ, और मैं 22 साल से ये मॉर्निंग शो चला रही हूँ। तो यहाँ पर 22 साल से तुम भी यही सारे काम कर रही हो, लोगों का ये कहना है। तुमने यहाँ पर कोई भी एक अच्छा काम नहीं किया है जो लायक तहसीन हो कि तुम्हें अप्रिशिएट किया जाए कि तुमने यहाँ पर बैठकर कुछ अच्छा किया है और कुछ ख़राब नहीं किया। तुमने यहाँ पर सभी गलत किया है। और अब तुम जो हज पर गई हो वहाँ पर तो तुमने कमाल ही कर दिया। वो तो तुम्हें वाह वाह लोग कर रहे हैं, जूते मार रहे हैं, तुम्हें जलील ख्वार कर रहे हैं और तुम रोज़ाना एक नई बात लेकर हाजिर हो जाती हो कि वहाँ ये हुआ था, वहाँ ये हुआ था, वहाँ के तुम अबायों की मॉडलिंग कर रही हो, वहाँ के तुम ब्रांडेड कपड़ों की मॉडलिंग कर रही हो। मतलब वहाँ भी तुमने जाकर सब कुछ कैश कराया, ना कि तुम हज करने गई थी। तुम अपनी इबादत करती, तुम नमाज़ पढ़ती, तुम कुरान पाक पढ़ती, ना कि तुम यहाँ वहाँ पर भी जाके ये मॉडलिंग ही कर रही थी। यहाँ पर तो तुम्हारे सर पे दुपट्टा होता नहीं था। चलो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ तुमने अबाया और नक़ाब तुम्हें किया हुआ था, जो भी तुम पर्दे में थी वहाँ पर, लेकिन तुमने तो यहाँ पर आकर फिर वो पर्दे का मजाक बनाया जिस तरह के वो एक इंडियन अदाकारा राखी सावंत ने बनाया था। लेकिन समझ में आता है कि वो तो एक हिंदू औरत थी और वो ऐसे बदतमीज़ियाँ कर रही थी, उसको भी लोग लान तान कर रहे थे कि हज पर जाकर कौन सी गंदी गंदी हरकतें कर रही है। लेकिन आप तो एक मुसलमान हैं ना, मुसलमान तो ऐसी हरकतें करते हुए अच्छे नहीं लगते। आपने तो मुसलमान होने का ये नाजायज़ फ़ायदा उठाया, तभी आपको सारे लोग इतना ज़लील व ख्वार कर रहे हैं। लेकिन आप पर कोई इतना सा भी असर नहीं हो रहा कि आप ये क्या कर रही हैं और क्या नहीं कर रही। और इस वक्त सारिम बरनी ज़ेर हिरासत हैं
اور ان کی ضمانت بھی نہیں ہو رہی اور نہ ان کی کہیں سنوائی ہو رہی ہے۔ تو فی الحال تو کیس بہت الجھتا جا رہا ہے، لیکن جو ایک نام بار بار سامنے آ رہا ہے وہ ہے ندا یاسر کا۔ اور بھی 2-3 خواتین اس میں شامل ہیں جن کے نام میں یہاں پر نہیں لوں گی، لیکن اس وقت میں ندا یاسر کی بات کر رہی ہوں تو میں ان پر ہی بات کروں گی۔ تو ندا یاسر پہ الزام ان کے بھائی لگا رہے سارم برنی کے کہ انہوں نے شادیاں کرائی ہیں اور انہوں نے 10-10 لاکھ معاوضہ لیا ہے ان شادیوں کا۔ اب یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے یہ تو انصار برنی ہی جانتے ہیں، لیکن انہوں نے جو الزام لگایا ہے ندا یاسر پر یہی لگایا ہے کہ انہوں نے یہ تمام فیک شادیاں کروائی ہیں سارم برنی کے ساتھ مل کر، کافی لڑکیوں کی زندگیاں تباہ و برباد کرائی ہیں۔ ان لڑکیوں کا معصوموں کا کیا قصور تھا، جبکہ وہ لڑکیاں تو بالکل مطلب ایک قسم کی واقعی لاوارث تھی، ان کے ساتھ انہوں نے یہ ایسا ڈرامہ کیوں رچایا اپنے چینل پر آ کر؟ یہ تو پھر یہ چینل بھی لوگ اعتبار کرنا چھوڑ دیں گے نا، 22 سال سے یہ چینل چلا رہی ہیں، انہوں نے اپنی ساکھ پھر اس طرح بنائی تھی کہ یہاں پر آ کر یہ ایسی فیک شادیاں کراتی تھیں اور پیسے لیتی تھیں، اور پھر ان لڑکیوں کا مستقبل جو بھی ہوتا تھا ان سے ان کا کوئی پھر آگے لینا دینا نہیں ہوتا تھا، بس یہیں تک شو تک ہی یہ ان لڑکیوں کے ساتھ ہوتی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے کبھی دیکھا بھی نہیں، جانا بھی نہیں، سوچا بھی نہیں کہ ان لڑکیوں کے ساتھ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا۔ یہ سارے انکشافات ان کے بھائی سارم برنی کے بھائی انصار برنی نے لگائے ہیں کہ یہ میرے بھائی کے سارے ہی کرتوت ہیں، اور وہ اسی مارننگ شو میں آتے تھے اور واقعی وہ بلائے جاتے تھے، مارننگ شو میں آتے تھے وہ، اور وہ وہاں پر شادیاں بھی کراتے تھے، ان کی وائف بھی آتی تھی اور ندا یاسر ان شادیوں میں پیش ہوتی تھی، سب سے آگے ندا یاسر ہی ہوتی تھی، اور وہ ہر بات کو اس طرح بڑھا چڑھا کر وہاں پیش کر رہی ہوتی تھی کہ لوگ فنڈ بھی دیں کہ یہ غریب لڑکیاں ہیں اور مظلوم بھی ان کو سمجھا جائے۔ ندا یاسر کا ایک زمانے میں مطلب ان کے والد صاحب کا نام تھا، نام ہے اور نام رہے گا، لیکن ان کی بیٹی نے ان کے نام پہ جو دھبا لگایا وہ تو شاید ہی اب مٹ سکے۔ لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ ندا یاسر نے سارے غلط کام کیے ہیں مارننگ شو میں سارم برنی کے ساتھ مل کر، کیونکہ ان کے بھائی انصار برنی کا یہی کہنا ہے کہ ندا بھی ان کے ساتھ شامل تھی اور ندا بھی اتنی ہی سزا کی حقدار ہے جتنے کہ سارم برنی۔ اس وقت سارم برنی تو زیر حراست ہے، اللہ جانتا ہے کہ وہ رہا بھی ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن جن کے نام اس کیس میں آ رہے ہیں وہ بھی اب اپنی خیر منائیں کہ ان کے ساتھ بھی کسی وقت بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، جن میں سر فہرست ندا یاسر کا نام ہے۔ تو ندا یاسر حج پر سے آئی تھی، وہاں پر آپ دعا کرتی، نماز پڑھتی، قرآن پڑھتی کہ اللہ تعالیٰ میں اگر میرے اس کیس میں میرا نام آ رہا ہے تو مجھے اپنے حفظ و امان میں رکھنا، میری عزت اپنی حفاظت میں رکھنا، اور مجھے ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے اور میری مدد فرمائے اللہ تعالیٰ۔ لیکن ایسا کچھ بھی ندا یاسر نے نہیں کیا۔ ندا یاسر تو وہاں پر جا کر ماڈلنگ کر رہی تھی اور ندا یاسر نے بہت شو آف کیا، اور ندا یاسر کسی بھی لوگوں کے لیے اس وقت قابل رشک بات نہیں کر رہی، سب ان کو بہت ذلیل و خوار کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ ذلیل و خوار ہی ہوں گی، کیونکہ انہوں نے شو میں جو مظلوم لڑکیوں کے ساتھ کیا ہے نا، شاید انہی کی بددعا ان کو لگی ہے جو یہ آج اتنی ذلیل ہو رہی ہیں۔ اور ندا یاسر ویوز اور اپنے چینل کو آگے کرنے کے لیے اس قدر بھی گر سکتی ہے کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس وقت جو لوگ ان کی عزت کرتے تھے وہ بالکل سخت غصے میں اور وہ ان سے سخت ناراض ہیں کہ انہوں نے یہ سب کیا، اور رہی صحیح کسر انہوں نے حج والے باتیں کر کے کر دی، حج کے ولاگ بنا رہی ہیں، پتہ نہیں کیا کیا معجزے بتا رہی ہیں، پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا ہے، مطلب ان کی جو عمر ہے نا اس کے مطابق ہی یہ حرکتیں کر رہی ہیں۔ اتنی ایج میں آ کر انسان ایسے ہی سٹی آ جاتا ہے اور وہ ایسی ہی آل پال حرکتیں کرتا ہے جیسے کہ اس وقت ندا یاسر کر رہی ہیں، اور وہ اپنے جو ولاگنگ کا چینل ہے اس پہ جو دکھا رہی ہیں، اپنے جو گفٹ دے رہی ہیں اپنے رشتہ داروں کو، اپنی دیوروں کو، اپنی بھابھیوں کو، اپنی نند کو، اس میں بھی مکمل وہ شو آف کر رہی ہیں، اور وہ بہت مطلب ایسے کر رہی ہیں جیسے کوئی وہاں بھی کوئی شو چل رہا ہے اور وہ کوئی ماڈلنگ کر رہی ہیں، کوئی وہ دین دنیا کی اللہ نبی کی بات نہیں کر رہی سوائے شو آف کی۔ کہیں دوپٹہ نہیں ہے ان کے سر پہ، کہیں سے نہیں لگ رہا کہ وہ انہوں نے الحمدللہ حج کر لیا ہے۔ پتہ نہیں یہ کیسا حج کر کے آئی ہیں کہ یہ تو پہلے سے بھی زیادہ بے باک ہو گئی ہیں اور بے باک حرکتیں کر رہی ہیں۔ اور ان کا میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں گی، جو ان کے شو آتے ہیں ان میں تو یہ کتنی نازک اندام، دبلی پتلی اسٹائلش لڑکی بن کے آتی ہیں۔ آپ ان کے فیملی ولاگ جا کے دیکھیں جہاں پر یہ ایک واقعی 52 سالہ بڑھیا موٹی ڈھلو اتنی بد شکل یہ نظر آتی ہے وہاں پر، وہاں سے عوام دیکھ کر اس کو یہ سارے
والے کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کی اصلیت یہ ہے ولاگ میں جو یہ نظر آ رہی ہیں، جو یہ مارننگ شو میں آتی ہیں وہاں تو پتہ نہیں کون کون سے امپورٹڈ کیمروں سے یہ اپنے شوٹ کراتی ہیں، اور پتہ نہیں یہ کیا کیا ادھر نظر آ رہی ہوتی ہیں جو ان کی اصل حقیقت ہے، جس کسی نے بھی دیکھ لی ان کی فیملی ولاگ میں جا کے دیکھیں کہ یہ وہاں پر اصل میں کیا ریئلٹی رکھتی ہیں۔ اور میری آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ میں اپنے چاہنے والوں سے، اپنے پیار کرنے والوں سے ریکویسٹ کروں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔